محبت میں مزہ کیا ہے، اطاعت میں بالا کیا ہے، نبی پاک کے ہر ایک صحابی کو بولا ہے، خدا بھی ہے نبی بھی ہے، کر لو فلا پاؤ گے لوگو، میرے رب کا یہ فرمان ہے جو داؤد نے بولا ہے، میرے رب کا یہ فرمان ہے جو داؤد نے بولا، اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا يا